حجرہ عائشہ کس بالا خانس پر اس کمروس ات اندر کر گری عائش اختیار محمد الرسول اللہ حالات ہی گئی تبدیل پریشان گئی ساری کنت دوہ کنتران دہن یلی کنتر دوہ گئی مکمل گولان تشریر حجرہ عائشہ اندر عائشہ سندس حجرس اندرن تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرم چک نزراون دو آگ دو زدو تردو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ گیا عرض کرن تیازو ونو بھبیم بو ایک سریت سندر کر کنار کشی اختیار مگر ونی حض کنتروی دو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموئے سے عائشہ ریچ کنتر دوہتی یہ بات مگر بوز اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہا بوز کیا چی فرماون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچکا دنیا ایمال و دولت چکا یچن گنیا چو یچن میسوچ روکی سوکی چوٹ کھیت زندگی بسر کرن اے عائشہ رضی اللہ چکہ دنیا ہی مال دولت یسن کین یہای گربت زندگی شر یسن بسر کرن با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکر پنن والدین سیتی مشور ات مامل سندر چکس زندگی چر یسن گزارن عرض گی کرن عائشہ رضی اللہ تعالی فدا کا امی وابی میون مول موجز قربان ات سلسل سندر کے یز کرو پنیس مول اسما جسین مشور یا رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم بچس پسن کرن اللہ تعالی بچس پسن کرن تسل رسول محمد رسول اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اجعل القرآن عزيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم اشفنا واشف أمراض المسلمين والمسلمات والحاضرين والغائبين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين پیوگٹی جلو نور پرتو تاکار مدینہ
پیو گٹی جلو نور پرتو تاکار مدینہ فل رحمت کی پوش ووت نور کا رخسار مدینہ فل رحمت کی پوش ووت نور کا رخسار مدینہ موسوم کورن لخت جگرن زندہ اج دفناوان موسوم کورن لخت جگرن زندہ اج دفناوان پیو نور پرتو آو خلق کا انہار مدینہ پیو نور پرتو آو خلق کا انہار مدینہ کت بخشی خطابا پان ذاتن چمن الفاظ ناتن کت چمن ادبی شوبیت گفتار مدینہ فل رحمت کی پوش ووت نور کا رخسار مدینہ ظلم است ستم بدل دت موت رحمت کی باران ظلم است ستم بدل دت موت رحمت کی باران چھو نار کفرو ووت شرح کا شہجار مدینہ فل رحمت کی پوش ووت نور کا رخسار مدینہ یم چشم وچہن نور وتی ہنز گردے مبارا رب ایم چشم وچہن نور وتی ہنز گردے مبارا ہا عرشی والا فرش کن دیتا تار مدینہ ہا عرشی والا فرش کن دیتا تار مدینہ فل رحمت کی پوش ووت نور کا رخسار مدینہ تمام قسمی تعریف تحمید تقدیس بزرگی برتری خالق کائنات مالک عرض و سما درود و سلام ہو
کائنات کس رہبر عظم امام الانبیاء امام الكائنات خاتم النبيين پیغمبر محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم بعد از حمد و ثنا درود و سلام از سامعين الله تعالى سن فضل و کرم فضل و عنایت شامل حال یم رب العزت اس تات امت ساندر کری پاد یمی امتک رہبر و رہنما آئی مبعوث کرن کائناتک معلم کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اشدتن یہ فہم اشکرن یہ شعور عطا اش تمی دینک بابانگی دوحل کرن اعلان یت متعلق ربن کر بیان الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا یش سدین یت رب العالمین پانے کر بیان ان الدین عند اللہ الاسلام اور ایمو دین ستھاپ کر ایمو دین پارو کار بنے تمن دس اللہ تعالی ہن عزت تمن دس اللہ تعالی ہن اکرام اور تمن آو جنت اس بشارت بوزن آو ایچو اس پارن وچن سماعت کرن یلی اس متالش کرن امی اسلام ایک اولین یہ تعلیم سماعت کرن ول نفوس قدسی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور امی نبی بیاخ جنس صحابیہ ایموی اسلام سب سے پہلے کر سماعت اور امک تعلیمات روز زندگی مبارک کس اندر اپناوا یہ تین صحابن ہن تذکر چھ سماعت کرن صحابیاتن ہن تذکر اور صحابیاتوں اندر امہات المؤمنین رضوان اللہ تعالی علیہن یہ معاندر سماعت کر خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ تاندر سماعت کر سیرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ کود عظمت واجنیوز ام اس کود اعلی درجوز کرمد عطہ رب العالمین یہ مساتن منافقین گئی تحمت لادن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ اور توی وچو یہ لے سیرت متعلق کرن رب العالمین سوز عرشتت وحی محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم ام المومین عائشة رضی اللہ تعالی عنہ پانے کرن بایا فرماون میوس معلوم میانی پاک دامنی متعلق کری ضرور با خبر رب العالمین بزری وحی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یوس من معلوم کہ رب کری سو وحی قرآن کی آیاتوں ذریعے کر میں نے بنا تک اعلان یہ آیات پرنا سلیون یہ من آیاتن استلاوت یون کرن یہ آیات بار بار سلیون دوراون کائنات سندر چن اکوئی موقع کہ ربن کر وحی نازل
بلکہ میں چھ اکی جمعہ تمہیدس اندر تی ونمت کی یت امتس کوتہ چھ احساس یت امتس کوتہ چھ احساس اکی سفرس اندر چھ سوز عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ات سفرس اندر چھ صحابت شریف ات سفرس اندر چھ شریف صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سہراس اندر سوک اکی جائی پڑا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سوس ہار لگت یہ ہار چھن یہ ہار پی پتھر یہ ہار تلاش کرنس پر آئی کیا صحابہ مامور کرن مگر ہار چھن کنی میلا ہار چھنی ون لبنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میوی استراحت ساندر پنس خوم ساندر نماز فجر کو وقت نماز فجر کو وقت وضو خاطر چھنا آبی موجود کہ نماز خاطر چھ شرط وضو سمجھ جو مسلمانو صحابن ہندن دلن اندر گئی تشویش چ لہر دوڑی صحابہ گئی پریشان پانوے گئی چما گئی کرن یہ ساری صورت حال گئی پود عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سدی وجہ سے یہ ساری حالات چوچن ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھوڑا گو گس چھنا بھائی جی کنی جائے آسی سفرس اندر چھ قافل چھ یا گروپ چھ سفرس من کس گئی کم پرابلم باقی دم ہے اندی وجہ گو یہ معامل اندی سٹی وسی پریشانی یہ سور چھ سماعت کرن ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھوڑو گئی غرت سندر آئی ترش لہجس اندر گئی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سکن مخاطب اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ کس مصیبت قرسان خطر کھڑا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وچھو کیا چھے حکمت آسان ہر معاملہ سندر بس اس کالی پارن ان پتہ میں ذہن سندر وار یہ مسئلہ مسلمان کوتا شو پنی صحیح ٹریک پر دور چلا ایلے سو واقعی افق پاو یا ام واقعی افقن کوتا کور پریشان محمد الرسول اللہ صلی اللہ وار یہ سوئی مسلمان بیوئی ایسے اختلاف کر دبن یہ منہ حسن علمی غیب مانانی کیا مانو اس مانو تی یا اس وحشو پرو از درز گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اکرم علیہ السلام سے زوجہ سوئن موج ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ امیس مول ونن تیز لہجہ سہندر اے عائشہ اس قد مصیبت اس پر کرت کھڑا جانی وجہ چھو سوری قافل پریشان نمازن وقت گزرے یہ دشن وضو خاطر آبی میسر جیسے بس پنی ہارچ فکر جیسے بس پنی ہارچ فکر میرو ہار مگر ساری صحابہ چھو پریشان جگت مصیبت اندر کرت کھڑا دبن یہ موقع چھو سو یلی رب العالمینن کر وحی نازل برزات مقدس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کنتم مرضا او علی سفر او جاء احد منکم من الغائط یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو بیمار ہو
يا شتي حالتي سفر سندر يا شتي حاجتي ضروري نشفارك سبد من يا شتي خاتونن سن مقاربت کرمت هر کان تي عاب ميلي پاک ميچ هن کريو قصد امي سن متو كيانس عاب رويس بيكي متو عطن الله تعالى چو ماب کرن وول الله تعالى چو بخشن وول الله اكبر سورة نساء تيتاجم آئي مبارك رب کرن بيان وَإِن كُنتُم مَرْضَى أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا غَفُورًا هر گنو تے آب میل وضو چ ضرورت یا تو ایسو بیمار آب بن تو اللہ بچوئن ضرر آب واش تو ام سید ہے تکلیف ہوئی یا اشو تو پنن گھر واج نیم سوتن مفارقت کرم قربت کرم ون چھو تو غسل چ ضرورت وضو چ ضرورت یل تو آب میل پاک نشنش کریو قصد اراد ادھانا ملیو رویس اغدیو رویس پاش بیدیو پنن آتن پاش پریو حضر نماز یا رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم یہ قرآن مجید کی حکم یتوی صحاب بود یہ نن زبانن پر حرف شکایت تم لگ تعریف کرنے توصیف کرنے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مشہور و معروف صحابی حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ لوگ فرماونے آل ابو بکر چ امت اس پر نہ چنی کرنے کا احسان ام علاو چ بے شمار احسان حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ امی برو اس تمو ڈانٹ ڈپٹ کرم مگر یل یہ تیمم مچ آیت بوجھ تھی مسکرات آیا ابا بکر صدیق رضی اللہ ونی لگز گبرا نیوس نمالو چچک ایت عظیم چچک ایز با برقت عرش عظیم رب سفش چون ادائیس پسند چانی وجہ کور آسمان پر سحکم نوزی ربی کائناتن یزن قیامت سام امت خطر باعث رحمت بین ای عائشہ رضی اللہ میوسن مالو چانی ادائی کی چیز پسند رب العالمین گبرا زند روز گبرا خوش روز شاد روز آباد روز جانی زی کر سہولیت بخش مسلمانن ذات ذوالجلال حضرت اللہ یل کفر اس روانگی دو واق بود کفرن یل اتن پڑاو تل یل اونٹ و تھوت اونٹ اس تلکن میلیو ہا مجھے کیا اس عظمت عائشہ رضی اللہ تعالی اوٹ ستلکن میرے ہو ہا اوائی فرمو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمو میچ خوبی ہے میں خوبی ہے عظمت کر بیان محمد رسول اللہ اوائی اس واری زیاد محبت واری زیاد محبت کرن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سوچ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوہر چھو بنن حجرس اندر چھ عائشہ رضی اللہ عنہ ساری مبارک چھو تکلیف ساری مبارک چھو تکلیف عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ کر الفاظ استعمال میرا سر پھٹ رہا ہے نے دب چھم
فرمويس عائشة جون نی بلکی ساری مبارک محمد رسول اللہ محبت حضر ویسیو فرمويس عائشة ما بامر بوز ہر گائی چن ابراہیم دنیا اندر کرو تو اقصد چین ساری قوم دی انجام پانے پن دست مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو عائشة میں کوری اور عرص آنا ہس تے گسو خوش میں پت انہوں تے بیا کرواجی میں سجر سندر دون چہر مبارس پر اسن ترو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شو کیا ہو سمان کیا ہے شنائی زندگی ہن اصول گر کتبار ہے کی بینیت خوشگوار گر کتبار ہے کی بینیت رود یہ شنائی پان عملی نمون سامر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہ ونیے میں پتنی جمعہ سندر کی امساطن ایزن واقعوس عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن کر خوئی زویر پتاز مشائی کھیل حجرہ مبارک اس درواز اس پر گئی کھڑا محمد رسول اللہ ان پر تھولو پنن جسم مبارک تیچ رستو کیل یا پاری وچانس عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمویس عائشہ بے وچکانس بے وچ عائشہ کمر مبارک تھوک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے وچکا انہز بے حض وچیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتام چوجرے مبارک کس درواز اس پیڑی کھاڑا یتام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پانس گئی اکتات محسوس اتام چوجرے مبارک اس پیٹی ڈریکٹ کھاڑا پن جسم مبارک پھیلائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس نے جائز خواہش مگر عائشہ رضی اللہ عنہا حجرے مبارک اس اندر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انداز شو حجرہ مبارک سندر شپانتی تشریف فرماؤ نبی کائنات علیہ السلام مگر بیہنوک انداز کیا کچھ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ات کچھ اندر ات کھنی اندر چھ پنن ساری مبارک ترائیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت زندگی اس فرمون رسول اکرم سفرموخ نکاح خاندر از کے حالات از کے معاملات از کے معاشر امیق وجہ چکے اس دین نشدوئے اشن سیرت کرمز مطالعہ کساس ازدواج زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سنجھ کھنی اندر چپنم ساری مبارک ترائیت نبی کائنات علیہ السلام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سنجھ رویہ شوچن نبی کائنات علیہ السلام اور رسول اکرم علیہ السلام سنس رویہ شوچن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ات نپ نپ کرن ویلی سرویہ وچن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یوس کھر شکیل روی مبارک یوس نپ نپ کرن ویل روی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشوئی بوز حجرہ مبارک ساندر بہت انداز یہی بہنک عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تچ وچن روی مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس روی مبارک یزن مولانا مبارکی علی رحمان کی تغرید من و شمس رویس چشم وندی
جانان تي والليل مويس شان كرهي مجغان تي مولانا مبارك رحمة الله كاشن كرمي تيري دبن شمتوري بري بري آبي عشقو ہو پور لگئی بو پادن بملئی لال یکنا مہمان تئی پادن بملئی لال یکنا مہمان تئی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جسمانی مبارک خوش اوش وسن یہ اوش پیون روی مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مائی بکی کی عائشہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ون کن چیزن ودنو یت خوش دوار چماؤل یتان داغش کم چیزن ودنو کے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دبن ودن حضرت اوی موجوب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شرطک تکلیف تیوان مگر اولاد نشست مس محروم ذات زلجلال حضرت اللہ جل جلال فرمو ایسے عائشہ جونی خوہش جوئیز مگر چین اولاد نکتا قط رب سورو ایک وستی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ والو وین کری فرمائی فروس رسول اکرم علیہ السلام فرمو ایسے والو وین تھاوز تو شیون کنیت شو وین تھاوز پنی بینی ہندی سنیچویس عبداللہ یوس اسما رضی اللہ تعالی عنہ سن نچو فرمو انسی ناوس پر تھاو کنیت امی عبداللہ مگر حیتنوس ماز وشاہی خیل یہ ایک پورا کریت محمد رسول مگر اولا دنک طاقت چھی فقط ذات زلجلال حضرت اللہ اولا دنک طاقت چھین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلچہ کرو سیرت بیان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سن نو ہجری تام لشکر اسلام سر زمین اربک بیشتر سوپن پیٹھو سپدمت قبض مرکز اسلام مرکز اس مدینت المنورہ مال و دولت اس گئی پھراوینی مال غنیمت و سیون قومی خزانہ سیوان برن ازواج مطہرات و ذکر کھو ہج ظاہر پھلوینی نماز ناز و نمچ زندگی گزارا یمن تی گئی خوش سونس نان نفکس اندر کرتا ہری پہا اسی کھینچن میلان ات کرتا ہرر بانی رسول اللہ سونس گریل زندگی پہ کرو نظر سونی ات کرتا معقول اضافہ یلی ازواج مطہرات ای دنیا طلبی کری گو ناگزار ناگوار گزریو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم ایسن دنیا چی زندگی پسند کران امیچ مال و دولت تم ایس دعا کرن رب از زند تھائزن مسکینن سوچ محمد رسول اللہ قیامت ایک دوہتی تلزن مسکینن سوچ محمد رسول اللہ ناگوار گزرو اس سدو یلی سواری پیٹھو اس آمیت پتھر لائن محمد رسول اللہ پنڈلی مبارک اس زخمی نبی اکرم علیہ الصلات والسلام اور اعلان کرو ازواج مطہرات و نش آخرت کر کنارہ کشی اعلان محمد رسول اللہ
حجرہ عائشہ کس بالا خانس پر اس کمروس ات اندر کر غریائش اختیار محمد الرسول اللہ حالات ہی گئی تبدیل پریشان گئی ساری کنت دوہ کنتران دہن یلی کنتر دوہ گئی مکمل گولان تشریف حجرہ عائشہ اندر عائشہ سندس حجرس عمران تشریف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرم چک نزراون دو آگ دو زدو تردو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئی عرض کرن تیا زوان و بھبیم و ایک سریت سندر کر کنار کشی اختیار مگر ونی حض کنتروی دو گئی یا رسول اللہ صلی اللہ فرموئے سے عائشہ ریچ کنتر دوہتی یوار مگر بوز اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہا بوز کیا چی فرماون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچکا دنیا ایمال و دولت چکا یچن گنیا چو یچن میسوچ روکی سوکی چوٹ کھیت زندگی بسر کرن اے عائشہ رضی اللہ چکا دنیا مال و دولت یسن کن یہای گربت زندگی شر یسن بسر کرن با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکر پنن والدین سیتی مشور ات معامل سندر چکس زندگی چر یسن گزارن عرضگی کرن عائشہ رضی اللہ تعالی فدا کا امی وابی میون مول موجز قربان ات سلسل سندر کے یز کرو پنیس مول اسما جسین مشور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچس پسند کرن اللہ تعالی بچس پسند کرن تسن رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حض چھنو دنیا ضرورت یہ جواب بوجت چہرے مبارک اس پہ دوڑے خوشی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات اس مطالب کرمت اس قبیدہ خاطر سب محمد رسول اللہ ربن کر قرآن نزل یا ایوہ النبی اے نبی علیہ الصلوۃ کل ازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها کریو حس پنن گرواجن بیان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو دنیاوی زندگی دنیاوی زندگی زیب و زینت چو یسن ولیو دنیای فائد تیت احسن انداز اس اندر ترائیو تو یل تو ہی محمد رسول اللہ فرماون رب العالمین ونی حرکتی ابن ویڈیو حرکتی اللہ تعالی حرکتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داری آخرت چویا تھا دلت شو اللہ تعالیٰ تیسے کی نیک خاتون ان خطر عجر عظیم تو متایا انچہ اس دنیا بھی مالو مطا اگر اچھے یسن امن دبی بجم ہو دنیا بھی مالو مطا سن طریق سن پرا ہو یا ون ہرگاہ تو یسن شو آخرت ہرگاہ تو یسن شو پسن چون کرن پروردگار پسن چون کرن محمد رسول اللہ دل چھ تون دی خطر اللہ تعالیٰ ہن اجر عظیم تو متایا ایلی ربنی پرسل سوز عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے کیا ہو اس محبت موسمان انداز اس اندر قرن عرض یا رسول اللہ باش اس دنیاوی امی مالو مطانیز دست بردار قسمک اعلان کرن یا رسول اللہ عرض گئی کرن عرض حلسم یا رسول اللہ میانی دلی خواہشنس کرزیون باکن گرواجن بروکن بایان مگر وہ چو جانی سری کیا اس محمد رسول اللہ
وچھو محبوبانا انداز وشت اسنا اس فرمانس اے عائشہ بشوز دنیا اس اندر معلم بنوئی سوزمت ذات ذل جلال حضرت اللہ نکی جابر یلی باقی ازواج متحیرات و یبوز عائشہ رضی اللہ عنہ سنی انداز تیمو تو قرآلان اسنا حسنی دنیا چی معلومات زندگی ضرور پت کے حالات حجرہ مبارک سندر اسن دندر یتن ڈائن ڈائن ریتن چولہی دازا بھائی جے چونگو ساسن تیلی اسن آسا تو کرے سرات یا یہ روز یہ دنیا اندر گئی رخصت کرن محمد رسول اللہ پت گئی بیس حوسائس میں دیتو چونگ بیمار چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکے اس عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سازمت فرمان دو آنکھ بنیو سوار پہ چھ سوار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص سوچ گفتگو کرن کلام کرن نبی کائنات علیہ السلام دبنی سوار اس گوڑوس امسوس گردنی بال محساسن دبن ات پچو دشت مبارک تھوئیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب گئیس عرض کرن تو ایسو سواری پر سوار تو ایسو تحیہ قلبیہ سوچ کلام کرن گوڑی سمی سواری دی گردن پر اوسو پنن دشت مبارک تھو مجھے رسول اللہ دبن حیران گچ پرچو اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چوچتا عرض کرن آہناس فرموئے سوسی نی دہیا قلبی بلکہ دہیا قلبی سے بھی صورت اس اندر اوسی سو جبریل امین علیہ السلام تمو سوزی جا سلام اے عائشہ رضی اللہ تعالی اوئی فرماؤن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دبن بچس گروائی نی اندر سا یم سند لاب دہن آخرس پہ رلو کسندس لاب سوئی لاب مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن یل بیمار پی محمد رسول اللہ یل فرماون اجدہن ای مبارک پاگاہ کائتے آس پاگاہ کائتے آس دبن ویس مینی وی مینی سی حجر سندر آئی آنن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار چھ نبی کائنات علیہ السلام دبن ساری مبارک چھ مینی کھونی مبارک سندر ساری چھ خبری ون عیادت سیون اے دوران او میون بوئی عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما یلی ایتاو امسوس مسواخ اتا سندر مینس بویس اوس مسواخ اتا سندر فنظر الیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن شوک بری نظر سوچ ات مسواخ اس کو نظر جمعیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمن بغیس عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر میں گئی پہچان مسواک چی یتن کرن نبی کائنات علیہ السلام اس بیمار چی نبی کائنات علیہ السلام ات مرض اس اندر داخل گئی نبی کائنات علیہ السلام ات مرض اس اندر یہ دنیا اندر رخصت گئی کرن نبی کائنات علیہ السلام چکہ ہے اس نئی زندگی دنی زندگی کت پڑی گزاری اصول انتا بہرو جا فرماون مہیوتی مسواق پنیس بویس ات کریم زہس آخی زیتم امیس واپسی بیاکی ہی سپریون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن یتوی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسواک پنیس دہان اسکن لوگ مسواک سخت ما
مگر دندانی مبارک اس کمزور ہک نچاپ دت ات مسواکس نبی کائنات علیہ الصلات والسلام فرماون عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مترو مسواک پنس دان سندر پنو دندانی مبارکو سوپم مسواک ام پت کرم مسواک پیش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنس دان مبارکس کر مسواک نبی کائنات علیہ الصلات والسلام امی انداز رلو میون لاب کت لاب سوت لاب مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون یہ ساری کھت بڑ نعمت چھس بہ سمجھان بے شک یہ میانہ خاطر ساری کھت بڑ سعادت دپن بروٹ کن اس آب آسن آب ایکس برتن اندر بار بار اس ات اندر پن دست مبارک وزناون محمد رسول اللہ پن چہرہ مبارک اس پر اس مالا پرنس لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات من دہان مبارک اس پیٹھ یہ اسم الفاظ مبارک کچھ نہ ہے کہ معبود بغیر حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ بے شک مود کے مدہوش نش پناہ مانگن ربی کائنات اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن الفاظ دہانے مبارک قسمر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم فی الرفیق العالی بار بار اسیم الفاظ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لے اخری وقوس نبی کائنات علیہ الصلات والسلام تبنی مال بھاز اس دہان مبارک اس پر نبی کائنات علیہ الصلات تب بشن تن پر اس نو حیران ہی گسن ایل بو کوسن موت کو واخ اس وچن یہ حالات جس ایل اس صحابی اس کرن بیان دبن یم کیا وچن کرن یہ موت چھ کی بیت وایا ایم ساتن یہ موت کو واخ چھ اسن یہ مایت کیا وچن ہکن زو نیر نیر بھی کیفیت بیان کر یل ایم سی صحابی سوت اخری وقت یل ایم صحابی سوت ایم ساو پرسن پر مویس ہے ون سا کیا چکو ان کے محسوس کارا تب ان ایو آسمان چو اخ پوتر زمین چو بیاخ پوتر ات عمر چوز بزن پیس لیان یا ایش موت جہالا یا ایش موت جہالت اویز دہنے ببر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولی سب چل چاوئے کریں ہم سال سک رات کری زم تھوی زم منات پروردگارا یہ موت جی سختی کے جی سائر نہیں خطر سال تا مسال سک رات کری زم تھوی زم منات بشارت رحمت چی از باغ جنات کیا کرن بھیا نکیرو من کرن ہندس جواب تھوم س بت قدم پت قول سواب احد بر لب لحد پر نور کری سم بہشت خوش ہوا مسرور کری سم نصیبا کوثر کر سم مدر آ وچن کھائی
رلورا با جمله سها وچن خیه رلورا با جمله سها ام المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها صدح رمضان صدح رمضان بروز منگل یعنی بموارس اروانزا حجری چھئس سکستی سکس یعنی شہوت ورش یم دنیا اندر رخصت کرن عائشة رضي الله تعالى عنها اور دفنائی کرن جنت البقیہ سے جنت البقیہ سے اندر چھ دفن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایم سن جناز کر ادا امیر المؤمنین فی الحدیث عائشہ امیر المؤمنین فی الحدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہوئی چھ جناز پرن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانو یہ سیرت بوزن سوچ بوزناون سوچ پرن سوچ پرناون سوچ زندگی نو انداز ہچنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخری کات اسی کروی اختتامی مضمون کیا اس متانت ذہانت یلی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمون عائشہ میانی سجرس اندر الی آسن پنن خربان اس کرن نبر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پنن چادر اس امام پتوسم پنن پائے مبارکن قریب تھاوا پلنگس پڑے اس چادر پیچھاون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوہا پڑھو یہوئے اندازو کیا کال سبدن پت یل کمان گو شاید گئے آرام اس اندر داخل ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دبن پنن چادر تلک آہستہ آہستہ تلک پنن قربان مبارک درائی نبر آہستہ سان کرک درواز بند دبن یلی میں پنن چادر لپیٹ دبن میوشین ایت محمد رسول اللہ دبن بدرائی اس پتے دبن جنت البقیس اندر ہوئیت محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم تری لیٹ تلیخ پنی ندشت مبارک دبن واریس تای مستام کرک قیام واپس آئی بتائیس واپس دبن نبی اکرم صل اللہ علیہ وسلم اچھ تیز تیز پکر پچھس تیز پکار بایزیشی وار وار پکر پچھس وار وار پکار دبن بوچ زگر پنی سجرس اندر دبن امریل علم تشریف تشریف محمد رسول اللہ دبن میو شاہ خسا شاہ اس میں خسم زور زور عائشہ کیا دلیل کہی نہ جائے رسول اللہ پر میو عائشہ ون ورنشے چے پتا میون لطیف و خبیر پرور دیغار میون لطیف و خبیر پرور دیغار رب سکر میں ضرور متلع ورن ون عائشہ کیا دلیل ان پیدا کا امی وابی یا رسول اللہ میں کر سوری واقعہ بایا پر میں عائشہ یہ اسکت سوئی یہ سائی میں بروہ میں اس پکن یہ اسکت سوئی عائشہ میں کر عرض احنز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزرائی حمدردی شفقت سال میں نے سین سلویخ پنن دشت مبارک تو فرمیو سے عائشہ تشکا یہ گمان کاران اللہ تعالیٰ تو تسند رسول کری زی نظر انداز بوس کان کت یہ چھپاؤن شیور اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میں چو وحی ذریع کرن تنیچ اطلاع ذات زل جلال حضرت اللہ تزن وجہ کھا عائشہ عائشہ رضی اللہ عنہ کرن بیان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے عائشہ یلن چو شنگی توس منش آو جبریل امین علیہ السلام تسندس ونس بڑی دراؤز بر روسے چپی کے سان بدراؤز میں وہ خیال شاید چھت آرامس اندر اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دبن یلی میں باشتو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئی میں امی قائم ہند وجہ ناراض
ناراض بھئی طبیعت سندراو غیرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ننگی مبارک کوئی تبدیل نبی کائنات علیہ الصلات والسلام بغیسی اوڑان اس کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان ویتس کس حس دعا چپاران انداز گولا چی حالات یسوس عمیس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس گئی تھوڑا گساو فرمو عائشہ یہ کیا الہی شرطی اللہ تعالیٰ ناز کو محسوس طبیعت سندر کے تبدیلی ام قربان انداز یہ بیان دکن یل قبرستان واتن قصص دعا پرن یا رسول اللہ ویگو نا یور سوال سوال شدہ جواب جن رسول اکرم علیہ السلاة یزن ام بوٹی طبیعت سندر یہ ایک تبدیل فرمو اسے عائشہ قبرستان وقت چھئی دعا پر السلام على اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین ویرحم اللہ المستقدمین منا والمستاخرین وإن انشاء اللہ بکم للاحقون عائشہ یہی دعا چھپارا اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی دعا چھپارا وچو حالات کے یہ از کس دورس اندر سانن ماجن کوڑن ہم شیرن درد یلتے باسی خاندارس کو شرارت تیت کا انداز کریو پیش یم انداز اپناون سوئی تون خاندار خوش گچی یل یہوی انداز اپنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہان خوش گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گریلی زندگی کی گئی خوشگوار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت سندر تیائی مسکراہت خوش کرن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم